نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورہ الاحقاف حامیم تنزیل الكتاب من اللہ العزیز الحکیم نازل کرنا ہے اتارنا ہے کتاب کا من سے من اللہ اللہ سے زبردست العزیز زبردست الحکیم حکمت والا ما خلقنا السماوات والارض نہیں بنایا ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو وما بینہما اور جو درمیان ان دونوں کے ہما کی ضمیر کس پر جا رہی ہے زمین اور آسمان پر الا بالحق مگر ساتھ حق کے وعجل مسمن اور ایک یا کوئی میعاد مقررہ والذین کفروا اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا عما سے جو انذرو وہ ڈرائے گئے تھے وہ متنبہ کیے گئے تھے معارضون وہ اعراض کرنے والے ہیں اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اس سے جو وہ متنبہ کیے گئے تھے وہ اعراض کرنے والے ہیں قل ارائیتم کہہ دیجئے کیا دیکھا ہے تم نے ارائیتم آ کا مطلب کیا رائیتم دیکھا ہے تم نے را حمزہ یا ما تدعونا جو تم پکارتے ہو دال عین واو جو تم پکارتے ہو یا جنہیں تم پکارتے ہو من دون اللہ سے سوائے یا علاوہ اللہ کے ارونی دکھاؤ مجھ کو آرونی دکھاؤ مجھ کو ماذا خلقوا من الارض کیا انہوں نے بنایا ماذا کیا خلقوا انہوں نے بنایا انہوں نے تخلیق کیا من الارض زمین میں ام یا لاہم واسطے ان کے شرکن کوئی شریک ہے کوئی شراکت ہے فی السماوات بیچ آسمانوں کے یعنی زمین میں کسی تخلیق میں وہ اللہ کے شریک ہیں یا آسمانوں میں کسی چیز کی تخلیق کے وہ اللہ کے شامل ہیں ایتونی لے کر آؤ پاس میرے تم لے کر آؤ پاس میرے بے کتاب ان ساتھ ایک کتاب من قبل ہذا جو پہلے سے اس کے یعنی اس کتاب سے پچھلی کتابوں کو دلیل کے طور پر لے آؤ تم لے کر آؤ پاس میرے ساتھ کوئی کتاب پہلے سے اس کے او آثارت من علم یا آثار نشانیاں کسی علم میں سے ان کنتم صادقین اگر ہو تم سچ بولنے والے سچے ومن اور جو یا کون ومن اور کون اضلوا زیادہ گمراہ ہے زیادہ بھٹکا ہوا ہے ممن يدعو من دون اللہ سے جو وہ پکارتے ہیں سے سوائے اللہ کے کون زیادہ بھٹکا ہوا ہے کون زیادہ گمراہ ہے سے جو وہ پکارتے ہیں سے سوائے اللہ کے من لا يستجیب له جو نہیں وہ جواب دیتے واسطے اس کے الی یوم القیامت طرف
قیامت کے دن کے. وَهُمْ اور وہ ان سے دعائهم پکارنے سے ان کے غافلون غافل ہیں. وَإِذَا اور جب حُشِرَ النَّاسُ جمع کیے جائیں گے لوگ, جمع ہوں گے نہیں جمع کیے جائیں گے, فُعِلَ حُشِرَ اور جب وہ جمع کیے جائیں گے لوگ, کانو لہم اعداءً وہ ہو جائیں گے واسطے ان کے دشمن, وکانو اور وہ ہوں گے بعبادتہم کافرین ساتھ ان کی عبادت کے ساتھ ان کی بندگی کے کفر کرنے والے انکار کرنے والے. وَإِذَا اور جب تتلا پڑھی جاتی ہیں, علیہم اوپر ان کے آیاتنا آیات ہماری, بیناتن روشن واضح, قال الذین کفروا کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا, للحق کی واسطے حق کے, لما جاءہم جب کبھی وہ آ گیا پاس ان کے, لما جب کبھی جاءہم وہ آ گیا پاس ہم ان کے, حاذا یہ سحر مبین ایک جادو ہے, کلم کلا. ام یقولون کیا وہ کہتے ہیں, افتراہ انہوں نے اس نے گھڑ لیا ہے اس کو, کیا یقولون وہ کہتے ہیں, افتراہ انہوں نے اس نے گھڑ لیا ہے, ہو اس کو, قل کہہ دیجئے, ان افترائیتہو اگر میں نے گھڑ لیا اس کو, تاپشتو متکلم کے لیے میں نے کے لیے نا, اگر میں نے گھڑ لیا ہے اس کو, فلا تملکون لی من اللہ شیئا, فلا پس نہیں, تملکون تم اختیار رکھتے, تم مالک تم اختیار رکھتے, لی واسطے میرے, من اللہ اللہ سے, شیئا کچھ, ہوا عالم وہ زیادہ جانتا ہے, بما تفیزون فی ساتھ جو تم مشغول ہو تم لگے ہوئے ہو, فی ہی اس میں, کفا بہ شہیدا کافی ہے ساتھ اس کے, شہیدم بینی و بینکم گواہ درمیان میرے اور درمیان تمہارے, وہو الغفور الرحیم اور وہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. قل کہہ دیجئے, ما کنت نہیں میں ہوں, بدعا من الرسل کوئی نیا رسولوں میں سے, کہہ دیجئے نہیں میں ہوں کوئی نیا رسولوں میں سے, وما ادری اور نہیں میں جانتا, ما یفعل جو وہ کیا جائے گا, یفعل وہ کرے گا نہیں وہ کیا جائے گا, اور نہیں میں جانتا جو وہ کیا جائے گا, بی ساتھ میرے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ کہلوایا جا رہا ہے کہ آپ بتا دیں کہ مجھے نہیں پتا میرے ساتھ کل کیا ہونے والا ہے, غیب کا علم اور بشری اختیار کا حوالہ بتایا جا رہا ہے, اور نہیں میں جانتا کیا وہ کیا جائے گا, بی ساتھ میرے, ولا بکم اور نہ ساتھ تمہارے, یعنی نہ مجھے پتا تمہارے ساتھ کیا ہونا ہے, نہ مجھے پتا میرے ساتھ کیا ہونا ہے, اور نہ ساتھ تمہارے, ان نہیں اتمیو میں پیروی کرتا, نہیں میں پیروی کرتا, الا مگر ما جو
یوحی الیہ وہ وحی کیا جاتا ہے طرف میرے وما انا اور نہیں ہوں میں الا مگر نذیر مبین ایک متنبہ کرنے والا کلم کلا قل کہہ دیجئے ارائی تم کیا دیکھا ہے تم نے ان کانا اگر وہ ہو من عند اللہ اللہ کے پاس سے وکفرتم بہ اور تم نے کفر کر دیا ساتھ اس کے اور تم نے انکار کر دیا ساتھ اس کے وشاہد شاہد من بنی اسرائیل اور گواہی دی ہے شاہد ایک یا کسی گواہی دینے والے نے کہاں سے بنی اسرائیل میں سے اور گواہی دی ہے ایک گواہی دینے والے نے بنی اسرائیل میں سے علی مثلہ اوپر اس کی مثال کے اوپر اس کے مانند فآمنا بس وہ ایمان لے آیا ہے واستکبرتم اور بڑا بننے کی کوشش کی تم نے اور تکبر کیا تم نے ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین بے شک اللہ نہیں وہ ہدایت دیتا ظالم قوم کو وقال الذین کفروا اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا للذین آمنوا واسطے ان لوگوں کے جو ایمان لائے ہیں لو کان خیرن اگر وہ ہوتا بہتر ما سبقونا الی نہیں وہ سبقت لے جاتے ہم سے نہیں وہ آگے بڑھتے ہم سے طرف اس کے وا اور اس تب لم نہیں یا آتا دوبے ہی وہ ہدایت پاتے ساتھ اس کے جب ایسی باتیں کرتے ہیں نا تو پھر ان کو ہدایت نہیں ملتی اور تب نہیں وہ ہدایت پاتے بھی ہی ساتھ اس کے فَسَيَقُولُونَ هَذَا اِفْكٌ قَدِيرٌ پسند قریب وہ کہیں گے یہ جھوٹ پرانا وَمِن قَبْلِهِ اور سے پہلے اس کے اس کے یا جو پہلے سے اس کے کتاب موسیٰ علیہ السلام کی امام و رحمہ امام پیشوا اور ایک رحمت وحاذا کتابن اور یہ ایک کتاب ہے مصدقن تصدیق کرنے والا لسانا عربیا زبان میں عربی لینذر الذین ظلموا تاکہ وہ متنبہ کرے تاکہ وہ برے انجام سے خبر دے ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا وبشرا للمحسنین اور ایک خوشخبری واسطے یا لیے احسان کرنے والوں کے محسن کون سے ان الذین قالوا ربنا اللہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا رب ہمارا اللہ ہے پھر کیا کیا ثم استقاموا پھر وہ جم گئے پھر انہوں نے استقامت کی پھر وہ جم گئے فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون بس نہیں کوئی خوف علیہم اوپر ان کے ولا هم يحزنون اور نہ وہ غمگین ہوں گے اولئک اصحاب الجنۃ یہی وہ لوگ ہیں وہ جنت والے خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے اس میں جزاء بما کانوا یعملون ایک بدلہ ہے
ساتھ جو وہ تھے وہ عمل کرتے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ اور وصیت کی ہم نے انسان کو بِوَالِدَيْهِ احسانہ ساتھ اس کے والدین کے احسان کی. کیوں؟ کیوں کی؟ حَمَلَتُ أُمُّهُ كُرْحًا حَمَلَتُ حمل اٹھایا بوجھ اٹھایا اس کا اس کی ماں نے قرحن کراہت میں تنگی میں مشکل میں ناپسندیدگی کی حالت میں. وَوَزَعَتْهُ قُرْحًا اور اس نے وضع کیا اس کو اس نے جنا اس کو اس نے پیدا کیا اس کو تکلیف میں کراہت میں. وَحَمَلُهُ اور حمل اس کا. وَفِصَالُهُ اور دودھ چھڑانا اس کا. فصالا دودھ چھڑانا ویننگ اور دودھ چھڑانا اس کا. اس کا کس کا؟ اس بچے کا جس کو اس ماں کے ساتھ احسان کا حکم دیا جا رہا ہے. اور دودھ چھڑانا اس کا. ثلاثون شہرا تیس مہینے. سلاسا سلاسون تیس شہرا مہینے. حتی یہاں تک کہ اذا جب بلغا وہ پہنچ گیا اشدہ طاقت کی عمر اس کی جوانی کو اس کی. شین دال دال شدید کس کو کہتے ہیں؟ سخت کو. سخت طاقت کی عمر سخت مضبوطی کی عمر اصل مطلب کیا ہے؟ جوانی کو اس کی. وبلغا اور وہ پہنچ گیا اربعین سنہ چالیس سال. اور وہ پہنچ گیا کہاں؟ چالیس سال کو. تو پھر اس نے کیا کہا؟ قالا اس نے کہا ربی اوزعنی میرے رب تو کیا کر توفیق دے مجھ کو. اس نے کہا میرے رب توفیق دے مجھ کو ان اشکرا یہ کہ میں شکر کروں. ان اشکرا یہ کہ میں شکر کروں نعمت کا تیری نعمت کا. اللہ تی وہ جو انعمتا تو نے انعام کی علیہ اوپر میرے وعلا والدیہ اور اوپر میرے والدین کے وَأَنْ أَعْمَلَا اور یہ کہ میں عمل کروں صالحاً اچھے صالح ترزاہو تو راضی ہو جائے اس سے اور یہ کہ میں عمل کروں صالح تو راضی ہو جائے اس سے وَأَصْلِحْ لِي اور تو اصلاح کر دے اور تو درست کر دے اور تو اصلاح کر دے تو درست کر دے واسطے میرے فی ذریاتی بیچ میری اولاد کے انی بے شک میں تبتو الیکا میں توبہ کرتا ہوں میں رجوع کرتا ہوں طرف تیرے وانی من المسلمین اور بے شک میں فرما برداروں میں سے مسلموں میں سے. اللہم اجعلنا منہم اولئک یہی وہ لوگ ہیں الذین وہ لوگ جو نتقبلو ہم قبول کرتے ہیں یہی وہ لوگ ہیں. کون سے لوگ؟ جو اپنے والدین تک کی نعمتوں کا شکر کرتے ہیں اور اپنی اولاد کی فکر کرتے ہیں. ہم قبول کرتے ہیں عنہم ان سے احسانا سب سے اچھے اچھے معاملو جو انہوں نے عمل کیے. یعنی اللہ کہتے ہیں میں پک اینڈ چوز کر کے ان کے اچھے اچھے عمل قبول کر لیتا ہوں. اچھے جو انہوں نے عمل کیے وَنَتَجَاوَزُوا اور ہم درگزر کر دیتے ہیں
ان سیئاتہم برائیوں سے ان کی, یہی وہ لوگ ہیں ہم قبول کر لیتے ہیں ان سے احسن اچھے عمل جو انہوں نے کیے جو انہوں نے عمل کیے اور ہم دور کر دیتے ہیں ہم درگزر کر دیتے ہیں ان سے برائیاں ان کی. پھر کہاں جائیں گے؟ فی اصحاب الجنہ, بیچ جنت والوں کے. وعد الصدقی, وعدہ سچا. الذی کانوا یوعدون, وہ جو وہ ہیں وہ وعدہ کیے جاتے ہیں. والذی, اور وہ جو. قالا, جس نے کہا. لوالدیہ, اف, واسطے اس کے والدین کے. اف, اس پر کیا ہے؟ توف. اور وہ جس نے کہا اپنے والدین کے لیے, کیا کہا؟ اف لکما, اف واسطے تم دونوں کے. اف ہے واسطے تم دونوں کے. اتعیدانینی, کیا تم. اتعیدانینی ان اخرجا, کیا تم, کیا تم مجھے آگاہ کرتے ہو, کیا تم مجھے خبر, کیا تم مجھے دوبارہ اٹھائے جانے کا بتاتے ہو, یہ کہ میں نکالا جاؤں گا. کیا تم دونوں مجھے دوبارہ اٹھانے کا بتاتے ہو, یعنی یہ کہ میں نکالا جاؤں گا. ان اخرجا, یہ کہ میں نکالا جاؤں گا. وقد خلت القرون, اور یقیناً گزر چکی ہیں بستیاں, گزر چکے ہیں زمانے. قاف را نون, من قبلی, مجھ سے پہلے. وہ اپنے اماں ابا کو کہتے ہیں, اماں ابا کہاں پرانی باتیں کرتے ہو, تمہارا خیال ہے میں پھر سے اٹھایا جاؤں گا, میرا حساب کتاب ہوگا. لوگ اتنے پرانے لوگ, ابھی تک تو اٹھ کے آئے نہیں, میں نے کہا اٹھنے. من قبلی, پہلے سے, پہلے سے میرے. وہما, اور وہ دونوں, کون سے دونوں؟ وہ ماں باپ, ایسے سرکش اولاد کے ماں باپ. وہما, اور وہ دونوں. یستغیثان اللہ, وہ دونوں کیا کرتے ہیں؟ وہ استغاثہ کرتے ہیں, وہ دونوں استغاثہ کرتے ہیں, وہ فریاد کرتے ہیں, وہ مدد مانگتے ہیں. وہ دونوں استغاثہ کرتے ہیں, وہ دونوں فریاد کرتے ہیں, وہ دونوں مدد مانگتے ہیں اللہ سے. وَإِلَا کا, ہلاکت تیری, بربادی تیری. آمن, ایمان لیا, یعنی اپنے سرکش بیٹے کو ماں باپ کہتے ہیں برباد ہو جائے گا, ایمان لیا. اِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌ, بے شک وعدہ اللہ کا سچا ہے. فَيَقُولُ مَا هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ, پس وہ کہتے ہیں, وہ کیا کہتا ہے؟ مَا هَذَا, نہیں یہ مگر داستان پچھلوں کی. اُولَئِكَ الَّذِينَ, یہی وہ لوگ ہیں جو. حق عَلَيْهُمُ الْقَوْلُ, حق ہو گیا اوپر ان کے بات, حق ہو گیا, سچ ہو گیا اوپر ان کے بات. فی اممن, بیچ قوموں میں, بیچ گروہوں میں. قد خلت, یقیناً گزر چکی. من قبلہم, پہلے سے ان کے. من الجن والانس, جنوں میں سے اور انسانوں میں سے. انہم, بے شک وہ. کانو خاسرین, وہ تھے خسارہ اٹھانے والے, گھاٹا اٹھانے والے. وَلَكُلٍ دَرَجَاتٌ, اور واسطے ہر ایک کے. دَرَجَاتٌ, کچھ درجات ہیں. مِمَّا عَمِلُوا, سے جو انہوں نے عمل کیے. اور واسطے ہر ایک کے درجات ہیں, درجے ہیں, سے جو انہوں نے عمل کیے. وَلِيُوَفِّيَهُمْ, اور البتہ وہ پورے پورے دیے جائیں گے ان کو. اور البتہ وہ پورے پورے دیے جائیں گے. ہم ان کو, اعمال ہم, ان کے اعمال. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ, اور وہ نہیں وہ ظلم کیے جائیں گے. وَيَوْمَا, اور دن. يُعْرَضُ, یعرضو,
وہ پیش کیے جائیں گے, وہ پیش کیے جائیں گے. الذین کفروا, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, علی النار, اوپر آگ کے. اور دن وہ پیش کیے جائیں گے, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اوپر آگ کے. اذهبتم, لے گئے تم, طیباتکم, پاکیزہ چیزیں تمہاری, فی حیاتکم, بیچ تمہاری زندگی کے, لے گئے تم پاکیزہ چیزیں تمہاری, بیچ تمہاری زندگی میں, حیاتکم, دنیا, دنیا تمہاری زندگی, دنیا کی زندگی میں, واستمتعتم بها, اور فائدہ اٹھایا تم نے ساتھ اس کے, یعنی دنیا میں تمہیں ساری چیزیں ملی تھی, تم انہیں میں مست ہے, تم اس سے فائدہ اٹھاتے رہتے, بس ٹھیک ہے. فلیوما, بس آج کے دن, تجزونا, تم جزا دیے جاؤ گے, تم بدلہ دیے جاؤ گے, عذاب الحونی, عذاب رسوائی کا, بما کنتم تستکبرون فی الارض بغیر الحق, بما ساجو, کنتم تھے تم, تستکبرون, تم بڑا بننے کی کوشش کرتے تھے, تم تکبر کرتے تھے, کہاں پہ, فی الارض, زمین میں, بغیر حق, بغیر کسی حق کے, وبما, اور ساجو, تم تھے تم, تفسقون, تم فسق کرتے تھے, سرکشی کرتے تھے, تم نافرمانی کرتے تھے. صدق اللہ العظیم.